لاہور ہائی کورٹ سے خبر یہ ہے، عدالتی حکم کے باوجود بانی پی ٹی آئی کی تقاریر پر پابندی کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی ہے۔ عدالت نے درخواست پر کارروائی مکمل ہونے پر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے۔ عدالتی حکم کے باوجود چیئرمین پی ٹی آئی کی تقاریر پر پابندی کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی ہے اور عدالت نے درخواست پر کارروائی مکمل ہونے پر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے۔ خلاف درخواست پر سماعت ہوئی ہے۔ عدالت نے درخواست پر کارروائی مکمل ہونے پر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے۔ عدالتی حکم کے باوجود چیئرمین پی ٹی آئی کی تقاریر پر پابندی کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی ہے اور عدالت نے درخواست پر کارروائی مکمل ہونے پر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے۔